إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر ہر قسم کی نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بڑا ہی بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، انسانی زندگی جو اللہ کی طرف سے امتحان اور ایک آزمائش ہے، اس زندگی کا منہج ہی کچھ ایسا ہے، اس زندگی کی چال ہی کچھ ایسی ہے کہ انسان کو امید اور ڈر کے درمیان زندگی گزارنی چاہیے. جہاں پر وہ اللہ سے رحمتوں کی امید رکھے، اللہ کی مغفرت کی امید رکھے، وہیں پر وہ اللہ کے عذاب سے، اللہ کی پکڑ سے، اللہ کی پکڑ سے اتنا ہی ڈر بھی رکھے، اتنا ڈرتا بھی ہو. معزز حاضرین، یہ درمیانی چال کہ جس میں بندہ اللہ سے ڈرے بھی، اللہ سے امید بھی رکھے، نبیوں کا منہج ہے، نبیوں کا راستہ ہے. ان دونوں میں سے اگر کوئی ایک چیز بھی غالب ہو جائے، اگر ایک چیز بھی دوسرے پر بھاری پڑ جائے، تو انبیاء کے منہج سے وہ بھٹک جاتا ہے، گمراہ ہو جاتا ہے. دو جانب ایسے ہیں یا دو کنارے ایسے ہیں کہ جن دونوں کناروں سے انسان کو اپنے آپ کو بچانا چاہیے. ایک ہے الامن من مکر اللہ،
اور دوسرا القنوت من رحمت اللہ، کہ اللہ کی پکڑ، اللہ کے عذاب سے بالکل بے خوف ہو کر کے رہ جانا، اللہ کے عذاب سے مکمل طور پر اپنے آپ کو محفوظ تصور کرنا۔ یاد رکھیں، یہ غلات مرجیہ کا طریقہ ہے، گمراہ فرقے کا راستہ ہے۔ اور وہیں پر اللہ سے ڈرنے میں غلو سے کام لینا، اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جانا، اللہ کے عفو درگزر سے مایوس ہو جانا، یہ خوارج اور معتزلہ کا راستہ ہے۔ ان دونوں راستوں کے درمیان اہل السنہ والجماعہ کا منہج ہے کہ وہ نہ اللہ کے مکر سے، اللہ کی سازشوں سے، اللہ کی تدبیروں سے بے خوف ہو کر رہتے ہیں، نہ ہی وہ اللہ کی رحمتوں پر اندھا بھروسہ اور بے جا اعتماد کر کے بیٹھ جاتے ہیں، بلکہ ان کی زندگی جیسا کہ انبیاء کی زندگی کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یدعون خوف و طمع، کہ خوف اور طمع، امید اور ڈر، ان دونوں کی آمیزگی کے ساتھ وہ اللہ کی عبادت کیا کرتے ہیں۔ تو یہ منہج سب سے بہترین منہج، کامیاب راستہ، کامیاب اخلاق ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ کی پکڑ سے، اللہ کے عذاب سے، یا اللہ کی طرف سے آزمائشوں سے بندہ اگر مکمل بے حس ہو کر کے رہ جائے، بے خوف ہو کر کے رہ جائے، یاد رکھے ہلاکت کی ابتدا وہیں سے ہوتی ہے۔ افأمنوا مکر اللہ، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مختلف انبیاء کا تذکرہ کیا، ان کی قوموں کے تذکرے کیے، قوم نوح، قوم عاد، قوم ثمود، قوم لوط، قوم شعیب، ان تمام قوموں کے تذکروں کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان سب کو اللہ نے پکڑا، انہوں نے اللہ کو بھلا دیا، اللہ کے خوف سے، اللہ کے ڈر سے یہ نڈر ہو کر کے زندگی گزار رہے تھے۔ اللہ نے ان کے تعلق سے سوال کیا، افأمنوا مکر اللہ، کیا وہ اللہ کی تدبیر سے اتنے بے خوف ہو گئے تھے؟ کیا اللہ کی تدبیر سے اتنے بے خوف ہو گئے تھے؟ فلا یأمن مکر اللہ الا القوم الخاسرون، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو، اللہ کے مکر سے، اللہ کی تدبیر سے، اللہ کی پکڑ سے وہی قوم بے خوف ہو کر زندگی گزارتی ہے جس کا خسارہ، جس کا نقصان یقینی ہوتا ہے۔ اتنی قومیں تباہ و برباد کی گئیں، اتنی قوموں کی تباہی اور بربادی کا اللہ نے تذکرہ کیا، اس کے مختلف اسباب ذکر کیے، ان اسباب کے ذکر کرنے کے بعد ایک عام سبب، ایک عام وجہ جو اللہ نے اخیر میں بیان کی، کہی افأمنوا مکر اللہ، کہ لوگ اللہ کی پکڑ سے، اللہ کی تدبیر سے بے خوف ہو کر کے رہ گئے تھے۔ معزز حاضرین، اگر کسی آدمی کے دل سے گناہ کرتے ہوئے، اپنی زندگی میں گناہ رکھتے ہوئے، نافرمانیاں کرتے ہوئے، اللہ کا خوف اس کے دل میں نہ رہے، اللہ کا ڈر اس کے دل میں نہ رہے، بے خوف ہو کر کے وہ گناہ کرنے لگے، بے خوف ہو کر کے وہ اللہ کی نافرمانیاں کرنے لگے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے استدراج وہیں سے شروع ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ درجہ بدرجہ، ذرا ذرا کر کے اس کو اس کے عذاب کی طرف، اس کو اس کی ہلاکت طرف لے جانا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو ذرا ذرا کر کے اس کی سزا کی طرف لے جانا چاہتے ہیں۔ بندے کو سمجھ جانا چاہیے، سمجھ جانا چاہیے، بندے کو اپنے ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے اس کے دل میں ذرا بھی ڈر محسوس نہ ہو، اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے اس کے دل میں اللہ کا خوف محسوس نہ ہو۔ تو یاد رکھیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے استدراج ہے۔ اللہ نے فرمایا، فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ،
حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. کہ جب اللہ نے جو انہیں نصیحت کی تھی, اللہ نے جب انہیں سمجھایا تھا, اللہ نے جب ان کو مختلف طریقوں سے راہ دکھانے کی کوشش کی تھی, جب ان تمام کو ان لوگوں نے بھلا دیا, فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ, دنیا کی رحمتوں کے دروازے کھول دیے گئے, دنیا کی نعمتوں کے دروازے کھول دیے گئے, ہر قسم کی سہولتیں ان کے سامنے لا کر رکھ دی گئی, حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا, یہاں تک کہ ان کی حالت یہ ہو گئی کہ اپنی دنیاوی زندگی کو دیکھ کر کے وہ اترانے لگے, دنیاوی زندگی کو دیکھ کر کے اطمینان محسوس کرنے لگے. اخذناہم بغتہ, اللہ نے فرمایا کہ اچانک ہم نے ان کو پکڑ لیا, اچانک ہماری گرفت میں وہ آ گئے, اچانک ہمارے عذاب نے ان کو دبوچ لیا. تو یاد رکھیں, جب دنیا کی نعمتیں آپ پر کھلتی جائیں, اللہ کی نافرمانیوں میں بندہ آگے بڑھتا جائے, اس کے باوجود اللہ تعالیٰ اس پر دنیا کی نعمتوں کو کھولتا رہے, دنیا کی نعمتیں اس کے لیے آسان سے آسان ہوتی رہے, مالداری میں اضافہ ہوتا رہے, غرض کئی اعتبارات سے وہ دنیا کی سہولتوں کے استعمال کرنے میں آگے بڑھتا رہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ اللہ کا گنہگار بندہ ہے, نافرمان بندہ ہے, نافرمانیوں پر نافرمانیاں کرتے جا رہا ہے, یہی پر وہ رک جائے, اپنے آپ کا محاسبہ کرے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے استدراج ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ کی ابتدا ہے. اگر وہ نہ سملا, اگر وہ نہ سمجھا, اگر اس نے اپنے آپ کو نہ روکا, قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پر اپنی سخت پکڑ کر لے. اب اللہ تعالیٰ کی جب پکڑ آتی ہے تو کوئی بندہ انسان اپنے آپ کو بچا نہیں سکتا, نہ کوئی اور اس کا مددگار و حامی و ناصر ہوتا ہے. معزز حاضرین, ہمیں اپنی زندگیوں کا جائزہ لینا چاہیے, ہمیں اپنی زندگیوں کا جائزہ لینا چاہیے کہ ہماری زندگیوں میں نافرمانیاں کس حد تک ہیں, اللہ کو خوش کرنے والے کام کتنے ہیں, اور اس کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے ہم پر نعمتیں کیا کیا کھول کے رکھی ہیں, نعمتوں کے کون سے دروازے ہم پر کھلے ہیں. اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو دیکھ کر کے بندہ کبھی اپنے آپ غرور کا شکار نہ ہو جائے, کبھی اپنے آپ کو دنیا کے دھوکے میں نہ رکھے, بلکہ اللہ کے مکر سے, اللہ کی تدبیر سے ہمیشہ خوف کھاتا رہے کہ پتہ نہیں کہاں اس کی پکڑ آ جائے, کب وہ آ کر کے اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ اس کو کسی عذاب میں, کسی آزمائش میں, کسی مصیبت میں مبتلا کر دے. معزز حاضرین, یہی وجہ ہے نبی کریم علیہ السلام یہ دعا بکثرت کیا کرتے تھے, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے دلوں کے پھیرنے والے, اے دلوں کے پھیرنے والے, ثبت قلبی علی دینک, میرے دل کو تیرے دین پر ثابت قدم رکھ. یہ ہمیشہ نبی کریم علیہ السلام دعا کیا کرتے تھے, بلکہ خصوصی طور پر سجدے کی حالت میں اللہ کے نبی کی یہ دعا بکثرت دعا کرتی کہ اے دلوں کے پھیرنے والے, میرے دل کو تیرے دین پر ہمیشہ ثابت قدم رکھنا. معزز حاضرین, انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا, یا رسول اللہ آمنا بک وبما جئت به فهل تخاف علینا, ہم تو آپ پر ایمان لا چکے ہیں, ہم جو کچھ آپ لائے ہیں اس کی ہم تصدیق بھی کر چکے ہیں, اب اس کے بعد کیا ہم پر کسی خوف کا, آپ کو کسی چیز کا آپ کو ڈر لگا ہے؟ کیا اس ایمان کے باوجود آپ ڈرتے ہیں کہ ہم کہیں گمراہ نہ ہو جائے؟ تو نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ نعم, ان القلوب بین اصبعین من اصابع اللہ یقلبها کیما یشاء, کہ بندوں کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ جیسے چاہتا ہے بندوں کے دلوں کو پھیر دیتا ہے, پلٹ دیتا ہے. تو یہ ڈر ہمیشہ لگا ہے, یہ ڈر ہمیشہ لگا ہے کہ کب انسان کا دل پلٹ جائے, کب انسان کے دل میں بے ایمانی آ جائے, اللہ کے تدبیر سے, اللہ کے عذاب سے, اللہ کے پکڑ سے بے خوف ہو کر کے وہ زندگی گزارنے لگے. اس سے ہمیشہ بچے رہنا چاہیے. معزز حاضرین, ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے, الکبائر الکبائر, بڑے بڑے جو گناہ ہیں, کبیرہ جو گناہ ہیں, کہا کرتے تھے, الشرک باللہ والیأس من روح اللہ والقنوط من رحمت اللہ والامن من امر اللہ, کہ اللہ کے ساتھ جو بڑے بڑے کبیرہ گناہ ہیں اس میں سے گناہ یہ بھی ہے, الامن من مکر اللہ, کہ بندہ اللہ کے مکر سے, اللہ کی تدبیر سے, اللہ کے پکڑ سے بے خوف ہو کر کے زندگی گزارنے لگے. معزز حاضرین, علامہ ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں, الامر من مکر اللہ
ضمن الكبائر المتعلقة بالقلب هي أشد تحريما من الزنا وشرب الخمر وغيرهما من الكبائر الظاهرة، ولا صلاح للقلب ولا للجسد إلا باجتنابها والتوبة منها. کہتے ہیں کہ اللہ کے ڈر سے بندہ، اللہ کی پکڑ سے بندہ بے خوف ہو کر زندگی میں مشغول ہو جائے، اس کی صبح شام دنیا میں گزرنے لگے، اس کے دن رات دنیا پسندی میں گزرنے لگے، اس کی صبح شام میں اس کی اپنی دنیا بھر کی گھریلو مصروفیتیں، تجارتی مصروفیتیں، تعلیمی مصروفیتیں، بیکار کے کام کرنا، اللہ کی عبادت، اللہ کی نافرمانی، بے خوف ہو کر کے وہ اپنی زندگی گزارنے لگے. ابن قیم کہتے ہیں کہ دیکھو ایسی بے خوفی، ایسی بے خوفی کہ اللہ کی پکڑ سے بندہ بے خوف ہو کر زندگی گزارنے لگے، یہ زنا سے کہیں زیادہ حرام ہے کہ بندہ زنا میں پڑ جائے، اس سے زیادہ سخت یہ ہے کہ بندہ اللہ سے بے خوف ہو کر زندگی گزار لے. اگر کوئی بندہ شراب پینے لگے، اس سے کہیں زیادہ گناہ کی بات یہ ہے کہ وہ بندہ اللہ سے بے خوف ہو کر زندگی گزارنے لگے. ایسے بڑے بڑے کبیرہ گناہوں سے زیادہ کبیرہ گناہ یہ ہے کہ اس کو اللہ کی پکڑ کا خوف نہ ہو، اللہ کی پکڑ کا خوف نہ ہو، بے خوف ہو کر کے زندگی گزارنے لگے. یہ بہت بڑا گناہ ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے. اور کہتے ہیں ولا صلاح للقلب ولا للجسد الا باجتنابها والتوبة منها، کہ آپ کا دل، آپ کا بدن، آپ کے اعضاء اس وقت تک اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں لگے رہیں گے جب تک کہ وہ اس بری بلا سے محفوظ رہیں، اللہ کا، اللہ کی پکڑ کا، اللہ کے عذاب کا. جب تک وہ اپنے آپ کے اندر خوف محسوس نہ کرے تب تک وہ یاد رکھے نہ اس کا دل درست ہو سکتا ہے، نہ اس کے اعضاء درست ہو سکتے ہیں، نہ اس کی زبان درست ہو سکتی ہے، نہ اس کے کام درست ہو سکتے ہیں. دل اور دل و بدن کی اصلاح اسی میں ہے کہ بندہ اپنے دل میں اللہ کا ڈر ہمیشہ رکھے کہ کب کس گناہ پر اللہ کی پکڑ آ جائے، کب کس نافرمانی پر اللہ تعالی ہمارا مؤاخذہ کر بیٹھے. اس کا ڈر جب تک ہمارے دلوں میں ہے، ہمارے دلوں میں ایمان زندہ ہے، جب ہم بے خوف ہو کر زندگی گزارنے لگے تو یاد رکھے بڑے بڑے کبیرہ گناہوں میں سے بہت بڑا گناہ یہ ہے کہ ہمارے دلوں سے اللہ تعالی کا ڈر نکل جائے. معزز حاضرین، اللہ تعالی کا ڈر، اللہ تعالی کا خوف، اور خاص طور پر اپنے اعمال پر نظر رکھنا، اپنی چھوٹی چھوٹی نافرمانیاں بھی کیوں نہ ہوں اس کو اپنی نگاہ میں رکھنا، اس کو سدھارنے کی کوشش کرنا، اور اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگائے رکھنے کی ہمیشہ جد و جہد میں لگے رہنا، یہ ایک مسلمان کی زندگی کا سیوا ہے، یہ ایک مسلمان کی زندگی کا منہج ہے. معزز حاضرین، عبدالعزیز ابن ابی رواد کہتے ہیں کہ میں ایک آدمی کی موت ہو رہی تھی، اس کے پاس میں پہنچا، لوگ اسے کہہ رہے تھے قل لا الہ الا اللہ، قل لا الہ الا اللہ، کہ لا الہ الا اللہ کہو، کلمہ توحید پڑھ لو. فقال فی آخر ما قال هو کافر بما تقول، آخر میں اس کی زبان سے جو نکلا وہ یہی تھا کہ جو کہہ رہے ہو میں اس کو مانتا نہیں ہوں، جو کلمہ میں اس کا اقرار نہیں کرتا، کلمہ کا انکار کرنے والا ہوں. وما تعالى ذلك، وما تعالى ذلك، اسی گناہ پہ وہ مر گیا، اللہ کے ساتھ کفر و شرک کرتے ہوئے وہ مرا، کلمہ توحید کا انکار کرتے ہوئے وہ مرا. تو کہتے ہیں فسألت عنہ، عبدالعزیز کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ کون شخص تھا، ہے کون شخص تھا، کہنے لگے ہوا مدمن خمر، یہ ہمیشہ کا شرابی تھا، یہ ہمیشہ کا شرابی تھا، شراب پینا اس کی زندگی کا ایک روٹین تھا، اس کی زندگی کی عادت تھی. تو کہتے ہیں اس کے بعد فکان عبد العزیز یقول اتقوا الذنوب فانها هي التي اوقعته، گناہوں سے بچو، گناہوں سے ڈرتے رہو، گناہوں کے برے انجام سے ہمیشہ خوف کھاتے رہو، یہی وہ گناہ ہے جس نے اس کو برباد کر دیا، جس نے اس کو ہلاک کر دیا. ایسے ہی گناہ انسان کو ہلاک و برباد کر دیں گے. تو معزز حاضرین، بندہ عادی شرابی کب بنتا ہے؟ جب اس کے دل سے عام طور پر اللہ کا ڈر نکل جائے، اللہ کا خوف نکل جائے، اسے اس کی فکر نہ ہو. شراب حرام ہے، شراب حرام ہے، بندہ مسلسل شراب پیتا رہے،
شراب قاضی بن جائے تو شراب پیتے پیتے اس کی عادت بھی ہو جاتی ہے کہ اللہ کا ڈر اس کے دل سے نکل جاتا ہے، اللہ کا خوف اس سے نکل جاتا ہے، تو ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ آخر میں مرتے مرتے اللہ کا انکار کر بیٹھتے ہیں، اللہ سے کفر کر بیٹھتے ہیں۔ ایسے کتنے گناہ ہماری زندگیوں میں ہیں، ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں، کتنے گناہ ہماری اپنی زندگیوں میں ہیں کہ ہم گناہوں کے عادی ہیں، صبح شام وہ گناہ ہم کرتے ہیں، صبح شام ہم سے وہ گناہ ہوتا ہے، صبح شام اللہ کی نافرمانی میں ہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ موت کے وقت، روح کے نکلتے وقت ایسا کوئی مسئلہ کسی کے ساتھ ہو جائے، اللہ کی نافرمانی کر بیٹھے، اللہ کا انکار کر بیٹھے، کفر کا کلمہ کہہ بیٹھے، اللہ کو غصہ دلانے والا کلمہ کہہ بیٹھے، اسی پر انتقال ہو جائے۔ یاد رکھتے، گناہ انسان کی زندگی کا پیچھا نہیں چھوڑتے، گناہ ایسے اوقات میں آ کر کے انسان کو ہلاک و برباد کرتے ہیں جب اللہ کی رحمتوں کا زیادہ وہ حقدار ہوتا ہے، اس وقت آ کر کے گناہ اس کے اور اللہ کی رحمتوں کے درمیان آڑ بن جاتے ہیں۔ تو ہمیشہ گناہوں سے انسان کو ڈرتے رہنا چاہیے، اپنے آپ کو بچائے رکھنا چاہیے، اپنے آپ کو گناہوں سے دور رکھنا چاہیے، یا کم از کم اپنے آپ کے گناہوں کا اسے احساس دل میں ہونا چاہیے کہ وہ اللہ سے ڈرے، اللہ کا خوف پیدا کرے، اپنے گناہ کو گناہ محسوس کرے۔ اور یہ اگر فکر انسان کے دل سے نکل جائے، اللہ کا ڈر اس کے دل سے نکل جائے، تو یاد رکھے یہ ہلاکت کی سیڑھی ہے، یہ اس کو دنیا و آخرت میں برباد کرنے کا ایک ذریعہ بن سکتی ہے۔ مسجدین یاد رکھیں، یہ ہمارے دلوں سے اللہ کے ڈر کا نکل جانا، اللہ کے پکڑ کا نکل جانا، اس کے مختلف اسباب ہیں، اس کے مختلف اسباب ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ اللہ کی ذات، اللہ کی صفات کا بندے کو نہیں پتا، اللہ کے تعلق سے بندہ جاہل ہے، نہیں جانتا ہے کہ اللہ کون ہے، اللہ کی صفات کیا ہیں، اللہ کی ذات کیسی ہے، اللہ تعالیٰ کی پکڑ کیسی ہے، اللہ تعالیٰ کی نظر کیسی ہے، اللہ تعالیٰ کیسے بندوں کو دیکھتا ہے، اللہ کیسے بندوں کو پکڑتا ہے۔ جو بندہ اللہ تعالیٰ سے جاہل ہو، اللہ کی صفات کو نہ جانتا ہو، ایسے لوگ عام طور پر اللہ کی پکڑ سے، اللہ کے عذاب سے بے خوف زندگی گزارتے ہیں۔ یہ اسی طریقے سے جس کا ایمان کمزور ہو، آخرت پر ایمان کمزور، اللہ پر ایمان کمزور، تقدیر پر ایمان کمزور، غرض یہ کہ جس کے ایمان میں کمی ہو، ایمان کی کمی ایک بہت بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے اس کا دل نڈر ہو جاتا ہے، بے خوف ہو جاتا ہے، بے خوف ہو کر کے اللہ کی نافرمانیوں پر نافرمانیاں کرنے لگتا ہے، اس احساس سے نہیں ہوتا کہ اس کے دل سے اللہ کا ڈر نکل چکا ہے، اللہ کا خوف نکل چکا ہے۔ تو معزز حاضرین، ہر اعتبار سے انسان اپنے اعمال پر نظر رکھے، وہی آدمی حقیقت میں کامیاب ہوتا ہے۔ دنیا کی چھوٹی سی مثال لے لیں، اگر کوئی بندہ اپنی تجارت میں کامیاب ہونا چاہتا ہے، اپنے کسی ہنر میں کامیاب ہونا چاہتا ہے، اپنے کسی کاریگری میں وہ بلندی کو پہنچنا چاہتا ہے، جب تک وہ اپنی کمیوں پر، اپنی خامیوں پر، اپنی غلطیوں پر اپنی نظر نہ رکھے، اس کی اصلاح نہ کرے، اپنے آپ کو نہ سدھارتا رہے، نہ اس کی کاریگری کامیاب ہو سکتی ہے، نہ اس کے ہنر میں وہ بلند مقام پہ پہنچ سکتا ہے، نہ اس کی تجارت میں اسے فائدہ دے سکتی ہے، جب تک کہ وہ اپنا محاسبہ نہ کرے، جب تک کہ وہ اپنی غلطیوں پر نظر نہ رکھے، جب تک کہ اپنی کوتاہیوں کو نظر میں رکھ کر کے اصلاح نہ کرے۔ بالکل ایسے ہی مثال دنیاوی زندگی کی ہے، اس عبادت اور اللہ کی نافرمانی کی ہے۔ جب تک بندہ اپنے گناہوں پر نظر نہ رکھے، جب تک بندہ اپنی کمیوں کو نظر میں نہ رکھے، جب تک بندہ اپنے کمیوں کو کمیاں محسوس نہ کرے، یاد رکھے، یاد رکھے، نہ وہ دنیا میں کامیاب ہوگا، نہ آخرت میں کامیاب ہوگا۔ کامیابی کا راستہ یہ ہے کہ بندہ اپنی مسلسل اصلاح کرتا رہے، مسلسل اصلاح کرتا رہے، اللہ سے دعا کرتا رہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو اپناتا رہے کہ اللہ کے نبی ہمیشہ اللہ سے دعا مانگا کرتے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کے پھیرنے والے، میرے دل کو تیرے دین پر ہمیشہ ثابت قدم رکھنا۔ جب تک کہ بندہ دعا کرتا رہے، جب تک اسے احساس رہے کہ کب وہ پلٹ جائے، کب اس کے دل میں بگاڑ پیدا ہو جائے، تب تک وہ خیر پہ رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں امن من مکر اللہ، اللہ کے ڈر، اللہ کے خوف سے بالکل بے خوف ہو کر کے زندگی گزارنے کی جو عظیم نافرمانی ہے،
بدترین نافرمانی ہے. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. اللہ تعالی خوف و طمع کے درمیان، امید اور ڈر کے درمیان ہمیں اللہ کی رحمتوں سے امید رکھتے ہوئے، اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، عام طور پر وہ اسباب یا وہ وجوہات جن کی بنیاد پر ہمارے دلوں سے اللہ کا ڈر نکل جاتا ہے، اللہ کا خوف نکل جاتا ہے، ان وجوہات میں سے، ان اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ جب آپ اپنی دنیا میں اتنے مشغول ہو جائیں، مصروف ہو جائیں کہ دینی علم، دینی معلومات، دینی مسائل، عبادات سے متعلق ہوں، آپ کی تجارتوں سے متعلق ہوں، شوہر میاں بیوی کے حقوق سے متعلق ہوں، والدین کے حقوق سے متعلق ہوں، اولاد کے حقوق سے متعلق ہوں، غرض یہ کہ اپنی دنیوی زندگی کے تعلق سے جتنے مسائل دین سے تعلق رکھتے ہیں، ان مسائل کی جانکاری سے جب تک بندہ اعراض کرتا رہے گا اسے فکر نہیں ہوگی، وہ اپنے باپ دادا کو جو کرتے دیکھے وہی کر لے، جس سے جو بات کان میں پڑ جائے اس کو مان لے، دیکھا دیکھی اپنی زندگی گزارنے لگے. دین سیکھنا، دین کا علم حاصل کرنا، دینی فقہ حاصل کرنا، اگر اس سے اعراض کرے، اسے اس کی کوئی فکر نہ ہو، وہ بس چل چلاؤ کی زندگی گزار لے، تو ایسے لوگوں کے دلوں سے عام طور پر اللہ کا ڈر نکل جاتا ہے. ایسے لوگوں کے دلوں سے عام طور پر اللہ کا ڈر نکل جاتا ہے جو دنیاوی زندگی میں اتنے مصروف ہوں کہ ان کو اپنے وضو کا طریقہ پتا نہ ہو، نماز کا طریقہ پتا نہ ہو، اپنے صحیح طور پر بنیادی حقوق نہ جانتے ہوں، جن کو ارکان اسلام پتا نہ ہو، ارکان ایمان پتا نہ ہو، ایسے لوگوں کے دلوں میں اللہ کا ڈر باقی نہیں رہ جاتا. ایسے لوگوں کے دلوں میں نافرمانیاں اور گناہ کے کام کوئی مقام نہیں رکھتے، ان کے دلوں سے ڈر نکل جایا کرتا ہے. معزز حاضرین، دین سے کبھی بندہ اعراض نہ کرے، دینی تعلیم سے کبھی بندہ اعراض نہ کرے، معلومات حاصل کرے، اللہ نے مجھ پر کیا حقوق رکھے ہیں، اللہ کے مجھ پر کیا حقوق ہیں، بندوں کے مجھ پر کیا حقوق ہیں، ماں باپ کے مجھ پر کیا حقوق ہیں، اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے، میرے اندر کیا اخلاق ہونے چاہیے، میری زبان کیسے ہونی چاہیے، میری تجارت کیسے ہونی چاہیے، میں پڑوسیوں سے کیسے سلوک کروں، میرے بیوی کے ساتھ مجھے کیسا سلوک کرنا چاہیے، عورتیں سوچیں کہ شوہروں کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے، اولاد کے ساتھ کیا معاملہ ہونا چاہیے. جب تک وہ اس کی فکر رکھے، یاد رکھے، اللہ کا ڈر اس کے دل میں رہے گا، کیونکہ وہ سوچے گا اگر میں یہ نہ کروں اللہ کی پکڑ ہوگی، اگر میں نے اونچ نیچ کی اللہ تعالیٰ پکڑے گا، اگر میں نے کوئی نافرمانی کی اللہ کی پکڑ ہوگی. جس کو اس سے کوئی سروکار نہ ہو، جو جانوروں کی زندگی گزارے، چل چلاؤ کی زندگی گزارے، یہ ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے ہمارے دلوں سے اللہ کا ڈر نکل جاتا ہے، جس کی وجہ سے اللہ کی پکڑ کا ہمیں کوئی خوف نہیں رہتا، کوئی فکر نہیں رہتی. تو معزز حاضرین، اپنے ہر عمل کو، اپنے ہر قول کو، اپنی ہر بات کو، اپنے ہر کام کو اللہ کے سامنے جا کر کے مجھے اس کا جواب دینا ہے، اس کو سامنے رکھ کر کے کریں گے، یقین اللہ کا ڈر دل میں پلتا ہے، اللہ کا ڈر دل میں بیٹھتا ہے، اللہ کا ڈر دل میں باقی رہتا ہے. اور اگر اس کی انسان کو فکر نہ ہو، دین سے بالکل اعراض وہ کرنے لگے، اللہ کے حقوق سے وہ غفلت برتنے لگے، بندوں کے حقوق سے وہ غفلت برتنے لگے، تو یاد رکھے ایسے حالات میں انسان بہت جلد بے خوف ہو جاتا ہے، اللہ کا ڈر اس کے دل سے نکل جاتا ہے. اور اسی طریقے سے وہ اسباب جس کی بنیاد پر اللہ کا ڈر دلوں سے نکل جاتا ہے، ایک یہ بھی ہے کہ بندے کو اللہ تعالیٰ کچھ نیکیوں کی توفیق دے دے، کچھ بھلائیوں کی توفیق دے دے، کچھ اچھائیوں کی توفیق دے دے،
کچھ نیک کام وہ کر لے، صدقہ و خیرات کر لے، یا کچھ نمازوں کی پابندی کر لے، یا کچھ روزے رکھ لے، یا پھر حج پہ حج عمرے پہ عمرہ کرنے لگے اور اپنی نیکیوں پر اسے فخر ہونے لگے، اپنی نیکیوں سے وہ بہت زیادہ خوش ہو جائے، اپنی نیکیوں کو بہت کچھ سمجھنے لگے، جس کے نتیجے میں دوسروں کو کم تر محسوس کرنے لگے، دوسروں کے گناہوں کو گننے لگے، دوسروں کی غلطیوں پر نظر رکھنے لگے، دوسروں کی کوتاہیوں کو دیکھنے لگے، اپنی کوتاہیوں کی اسے کوئی فکر نہ ہو، اپنے حسنات کو اپنی نیکیوں کو دیکھ کر کے اس پر غرور اسے ہو جائے، ایسے لوگوں کے دلوں سے بھی اللہ کا ڈر نکل جاتا ہے، ایسے لوگوں کے دلوں سے بھی اللہ کا ڈر نکل جاتا ہے جو اپنی نیکیوں کو بہت کچھ سمجھتے ہیں، اپنی اچھائیوں کو بہت اونچا سمجھتے ہیں، دوسروں کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، یہ تکبر کی نشانی ہے، یہ تکبر کی نشانی ہے۔ تو معزز حاضرین، تکبر جس دل میں آ جائے، جہاں پر اس قسم کی بات دل میں پیدا ہو جائے، تو یاد رکھیں وہاں پر اللہ تعالیٰ اپنا ڈر دلوں سے نکال دیتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے ایک اور وجہ جس کی وجہ سے دلوں میں اللہ کا ڈر باقی نہیں رہتا، وہ یہ ہے کہ اللہ نے جو چیزیں آپ پر فرض کی ہیں اس کو آپ بڑی مشکل سے، بڑی تکلیف سے ادا کرتے ہوں۔ پانچ وقت کی نمازیں اللہ نے فرض کی ہیں، بڑی مشکل سے آپ ادا کرتے ہیں، ادا تو کرتے ہیں لیکن سخیر سمجھتے ہوئے، بہت بھاری سمجھتے ہوئے، بڑی مشکل کے ساتھ، کاہلی کے ساتھ، بے دلی کے ساتھ، بے توجہی کے ساتھ، خشوع و خضوع کے بغیر، بغیر نشاط کے، بالکل کوئی سستی نہیں ہوتی، ایسے اس انداز سے اگر اللہ کے فرائض کو بندہ ادا کرے تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ اپنا ڈر دلوں سے نکال دیتے ہیں، بندے اللہ تعالیٰ سے بے خوف ہو جاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، یہ کچھ اسباب تھے جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے، جس کی وجہ سے عام طور پر بندوں کے دلوں سے اللہ کا ڈر نکل جاتا ہے۔ یاد رکھیں، ہمیشہ ہمیں اللہ کا خوف اپنے دلوں میں رکھنا چاہیے، اللہ کا ڈر اپنے دلوں میں رکھنا چاہیے، ہمیں اپنے گناہوں پر نظر رکھنی چاہیے، ہمیشہ ہمیں اس بات کی فکر ہونی چاہیے کہ کہیں یہ گناہ ہمیں ہلاک نہ کر دے، کہیں ہمیں یہ گناہ ہلاک نہ کر دے۔ جو آدمی شریعت کی تعلیم کو، شریعت میں جو تفصیلات بیان کی گئی ہیں، وہ اس کا اگر مطالعہ کرے، اس کو دیکھے، تو کئی ایسی حدیثیں اسے ملے گی، کئی ایسے احکام اسے ملے گے کہ بندے نے چھوٹی سی غلطی کی، بندے نے چھوٹی سی غلطی کی، جس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے اس کی دنیا آخرت دونوں برباد کر دی، جس کے بدلے میں اللہ نے دنیا آخرت دونوں برباد کر دی۔ اپنی غلطیوں پر ہمیشہ نظر رکھیں، اپنی کوتاہیوں پر ہمیشہ نظر رکھیں، اللہ کسی بھی اعتبار سے بندے کو پکڑ میں لا سکتا ہے، کبھی دشمن کی طرف سے، کبھی بیماریوں کی طرف سے، کبھی آفتوں کی طرف سے، کبھی بارشوں کی طرف سے، کبھی زلزلوں کے اعتبار سے، کبھی کسی اعتبار سے، کبھی کسی اور اعتبار سے، مختلف اللہ تعالیٰ کی پکڑ کے ذریعے ہیں۔ کبھی اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے بندہ بے خوف ہو کر زندگی نہ گزارے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبیوں کے منہج پر چلتے ہوئے خوف اور طمع، امید اور ڈر، ان دونوں کو ایک درمیانی انداز میں لے کر چلتے ہوئے اپنی عبادتوں کو بجا لانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں کا احساس کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ ہمارے دلوں میں اللہ تعالیٰ اپنا ڈر ڈالے رکھے، اپنا ڈر باقی رکھے، جب تک ہمیں اللہ تعالیٰ زندہ رکھے، اس کی بات سننے والا، اس کی بات ماننے والا، اس کی اطاعت کرنے والا، اس کی نافرمانیوں سے بچنے والا بنا کر کے زندہ رکھے۔ جب تک اللہ ہمیں زندہ رکھے، اسی ایک اللہ کا ماننے والا بنا کر کے زندہ رکھے، ہر قسم کی آزمائشوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جب ہمیں موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه وعن الصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله اكبر، والله يعلم ما تصنعون.